ਉਹ ਜੇ ਫੇਰ ਸੱਟਣ ਗਏ ਤੇ ਕੱਲ ਕੱਲ ਆ ਗਿਆ ਕੱਲ ਜੀ ਤਾਂ ਲਈ ਸੱਟਣ ਗਏ ਨਾ
temporary police are the police. Thank you.
ملتان فروٹ فارم کوٹ قریشی شیر شاہ ملتان میں ہے اور ملتان فروٹ فارم کے مینیجر جناب ملک رفیق صاحب سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. ملک رفیق صاحب نے اکتوبر کے مہینے میں بھی بایو ڈیزل جٹروفہ بایو ڈیزل سے ٹریکٹر چلانے کا تجربہ کیا تھا اور آج پھر 20 فروری 2012 کو بھی ملک صاحب نے اس کا ایک تجربہ کیا ہے. ملک صاحب سے دونوں تجربات کے بارے میں ہم پتہ کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ ان کے دونوں تجربات کیسے رہے, دونوں میں کیا فرق تھا اور دونوں کے ریزلٹ کے بارے میں یہ کس حد تک مطمئن ہے. اور دوسری بات یہ کہ اکتوبر کے مہینے اور آج فروری کے مہینے دونوں جو ٹرائل ہیں وہ اسی ٹریکٹر پر کیے گئے ہیں. اکتوبر کے مہینے میں جو ٹرائل کیا گیا تھا وہ خالی بغیر لوڈ کے ٹرائل تھا, مگر آج کا جو ٹرائل ہے اس میں ہم نے باقاعدہ ٹرائل پوری مٹی سے بھری ہوئی ٹرالی کو زمین سے نیچے سے کھینچ کر سڑک پر لائے ہیں اور باقاعدہ اس کو سڑک پر چلایا, اسپیڈ سے بھی چلایا اور آہستہ آہستہ بھی چلایا. اس کے بارے میں ہم ملک رفیق صاحب کے جو ویوز ہیں اس کے بارے میں پتا کرتے ہیں. جی ملک صاحب, ایسے ہے کہ جو ہم نے اکتوبر میں اس کا ٹیسٹ کیے ہیں سامنے سے, تو وہ دو طرح سے کیے ہیں. اس میں سب سے پہلے تو ہم نے 1585 کا کیا ہے اور خالی ٹریکٹر کا کیا ہے, وہ ٹھیک چلتا رہا ہے, نہ کوئی ٹریکٹر گھوما تھا نہ کوئی آواز. اس کے بعد ہم نے 2080 کا کیا ہے, وہ بھی ٹھیک رہا ہے اور لیکن خالی کیا ہے, مطلب ہے کوئی لوڈ نہیں, کوئی لوڈ نہیں, ٹریکٹر چلا کے دیکھا ہے, نہ ٹریکٹر کوئی ہیٹ ہوا ہے نہ کوئی بہترین چلتا ہے. جو آج ہم کر رہے ہیں اس وہ بھی 2080 کا ہی ہے, لیکن اس سے لوڈ کھنچایا گیا ہے اور کافی ڈیپ سے ٹرالی مٹی کی بھری ہوئی ہم نے باہر نکلوائی ہے, تو اس میں بالکل ٹھیک چلتا ہے, بالکل مطمئن ہے, بالکل مطمئن ہے. اور ٹریکٹر کی کوئی آواز چینج نہیں ہوئی, کوئی دھواں نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, بہترین چیز ہے. خرچہ بھی اس کا کم ہوگا اور اس سے یہ ہمیں سستا بھی پڑے گا. اچھا, دوسری بات یہ کہ آپ نے یہیں پر اسی فارم پر ملتان فروٹ فارم پر 1500 پودے جٹروفہ کے اکتوبر کے مہینے میں لگائے تھے, تو وہ آپ نے کھجور کے فارم میں لگائے؟ نہیں, کھجور کے فارم میں نہیں لگائے, وہ ہم نے بالکل صحیح زمین میں لگائے ہیں. آمبوں کا ہمارا باغ ہے, اسی میں ہم نے لگائے ہوئے ہیں اور گندم کاشت کی ہوئی ہے اس کے اندر ہے, گندم کے ساتھ انٹر کراپنگ بالکل کی ہوئی ہے. تو آپ نے دیکھا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے؟ بالکل ابھی تک ٹھیک ہے. اب دیکھو بہار میں یہ پھوٹنے شروع ہو جائیں گے, جی, اس کا صحیح پتہ تو چلے گا نا جب اس کے اوپر پتے آئیں گے یا کوئی پھل آئے گا, جی جی, پھر صحیح پتہ چلے گا اس میں کیا ہے, یہ کیا دیتے ہیں, کیا پھل دیتے ہیں, کتنا یہ کرتے ہیں حساب سے. ویسے ہماری حفاظت اس کو ٹھیک ہے اور ہم دیکھ ٹھیک طریقے سے رہیں. اچھا, اب آپ جو موجودہ کیفیت ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اب تک یہ بالکل درست ہے؟ بالکل درست کھڑے ہوئے.